فیمس پاکستانی اداکار علی انصاری اپنی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ علی انصاری نے اپنی بیوی صبور علی کے ساتھ کیک کاٹا اور خوب انجوائے کیا۔ اس سالگرہ پر علی انصاری کی بہن مریم انصاری بھی شامل تھی۔ سب نے علی انصاری کو برتھ ڈے وش کی اور بہت سی دعائیں دیں۔ علی انصاری ایک مشہور اداکار ہیں، یہ ڈرامہ سیریل کفارہ میں سلار کا کردار ادا کر رہے ہیں، جس سے فینس کافی زیادہ امپریس ہیں اور ڈرامہ بھی کافی زیادہ وائرل ہو رہا ہے۔ علی انصاری ہر ڈرامے میں اپنے کردار کو بخوبی سر انجام دیتے ہیں۔ علی انصاری اور صبور علی کے کپل کو کافی زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ آپ علی انصاری کو ان کے برتھ ڈے پر کیا بولنا چاہتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیے۔